اللہ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا فارحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله. چلاؤ جی چلاؤ جی جھنڈا دیں گے سر جا کے ایک بھر دے ایک بھر بھر دے جا کے پیسے نہیں دے وہ ہاں نمی سبین تیار ہے بیٹھ کے پیو بھائی بیٹھ کے اچھا چلا میں کرنا کال لبیک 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 یا رسول اللہ جی السلام علیکم لبیک یا رسول اللہ بابے پلاؤ جی پلاؤ چلو ٹھیک ہے یار تو مجھے تھوڑا باہر پانی کے پلاؤ بال یار برف چڑھا گنا پیٹھا صحیح ہے کیونکہ ابھی جگ پا رہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت Thank you.